ایک دن میرے نبی مکرم رحمت کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے آقا حضور ہیں میرے نبی پاک سید کونین کے ساتھ حضرت علی ہیں حضرات حسن کریمین نے بتائیے کل کتنے ہو گئے کل کتنے ہو گئے پانچ اور یہی وہ پانچ ہیں جن کے لیے تطہیر کی چادر اتری ہے آج نہ جانے عقلی طور پر کیا سے کیا کہا جاتا ہے کہتے ہیں جناب کہ جب یہ بھی پاک ہیں وہ بھی پاک ہیں تو صرف پانچ تن ہی پاک کیوں میں نے کہا بس یہ عرف کے اندر یہ ایک حدیث کے مفہوم کی وجہ سے گئے وہ اس لیے کہ میرے نبی نے جس وقت آیت تطہیر اتری ہے میرے آقا سید کونین نے پانچ چار لوگوں کو بلایا میرے نبی نے فرمایا اے علی و فاطمہ و حسن و حسین علی کدھر ہے فاطمہ کدھر ہے حسن کدھر ہے حسین کدھر ہے جب یہ چاروں آ گئے میرا نبی پانچواں آئے نبی کی پیاری بیوی حضرت ام سلمہ روایت فرماتی ہیں کہ حضور نے ان چاروں کو اپنے بالکل قریب کیا اپنی چادر اوپر ڈالی پھر دعا کے لیے میرے رسول کے لب ہلے اللہم ہاؤلاء اہل بیتی فطہرہم تطہیرا یا اللہ یہ میرے گھر والے ہیں انہیں پاک کر دے قرآن کی آیت اتر آئی انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا قرآن کی آیت اتری اب جب نبی پاک نے طہارت کی دعا مانگی بول وہاں کتنے تھے پانچ کہتے ہوئے کیوں شرما رہے بول وہاں کتنے تھے پانچ جب قرآن کی آیت اتری بول کتنے تھے پانچ ترمذی میں جو حدیث ہے اس میں بھی کتنے ہیں پانچ نسائی میں جو روایت ہے اس میں بھی کتنوں کا بیان ہے پانچ پتہ چلا اے یہ تخصیص سنی نے نہیں کی خود مدینے والے نے کی ہے جب نبی نے یہی چار بٹھا کر خود پانچواں بیچ میں شامل ہو کر ان کی طہارت کا اعلان فرمایا تو پھر میں کیوں نہ کہوں پنج تن پاک اس لیے تو توجہ رکھیے اسی لیے تو پھر ایک شاعر کی روح تڑپی اس نے کہا تھا بیدم بارسی ہے وہ کہتا ہے کہ بیدم یہ تو پانچ ہیں مقصود کائنات خیرم نساء حسین و حسن مصطفیٰ علی اللہ اللہ یہ پنج تن پاک ہیں ایک علی ہیں دوسرے زارا پاک تیسرے حسن چوتھے حسین پانچواں میرا نبی ہے میرے نبی مکرم رحمت کونین کے ساتھ یہ چاروں ہیں میرے نبی نے فرمایا او میرے علی قیامت کا دن ہوگا تو بھی جنت میں بھی جنت میں زارا بھی جنت میں حسن بھی جنت میں حسین بھی جنت میں جائیں گے اور اے علی جس طرح ہم آج اکٹھے ہیں قیامت والے دن بھی اکٹھے ہوں گے اللہ اللہ ہم جیسا کوئی ہوتا جسے اتنی بڑی سند و سرٹیفکیٹ مل جاتا وہ وہاں پر مارے خوشی کے نہ جانے کیا کیا کہتا لیکن مولا علی کی آنکھ سے آنسو آ گئے اے علی یہ مقام ہے فرات و اندسات ہے یہ خوشی کا موقع ہے یہ تو رو کیوں رہا ہے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا نبی اللہ ہم سے پیار کرنے والے ہمارے محبین کدھر گئے یا رسول اللہ ہم سے پیار کرنے والوں کو کیا بنے گا میرے نبی نے فرمایا علی ہم آگے آگے ہوں گے وہ ہمارے پیچھے پیچھے